شلم اور باغ کی چاندنی رات ہے اور شلم اور باغ کی چاندنی کی یہ رات کچھ ایسی نگارستان خیال ہے کہ دل بے اختیار کہہ رہا ہے یہ جلوہ اگر نہ دیکھتا تو عمر بھر کا افسوس رہ جاتا مجھے بھی اس مغلیہ انداز میں یہاں پہ ویلکم کیا گیا باغ کی فضا میں ارکے گلاب کی مہک اس طرح سے بسی ہوئی ہے جیسے ہوا بھی کسی شاہی محفل کی مشام آفری مہمان ہو حوضوں <خوف> میں چاند کا لرزاں لرزاں عکس اور فواروں کی نغمہ رے سرگوشیاں ہر شے میں ایک سہر آفری نظم پوشیتا ہے اس رات بادشاہی نظام کا عملی مظاہرہ بھی کیا گیا کنیزوں <تصفح> <سلام> <مؤمن> <سلام> <سلام> کی چہکار ان کے دامنوں کی سرسراہت اور درباری عداب کی مقرر تصویر یوں محسوس ہو رہا تھا میں اس پانچ سو سال پرانے مغل دور میں واپس چلا گیا ہوں جیسے ماضی اپنی تمام شان و شوکت سمیت انہی درو دیوار سے دوبارہ نمودار ہو گیا ہو سنگ مرمر کی محرابیں اور راہداریوں کے سناٹے میں ایک ایسا وقار پوشیدہ ہے کہ دل خود بخود تعظیم میں خم ہو جائے یہ بات کرین فطرت ہے قدرت کے اس منظر نے پر نور سی کیفیت پیدا کر رکھی ہے کہیں سازوں کی لے ہے کہیں چراغاں کی نرم روشنی کہیں چاندنی کی باریک ریشمی چادر کہیں وہ صوفی رقص کہیں فارسی میں اشعار اور کہیں تیرے عشق نچایا کر تھیا کی صدا بلند ہو رہی ہے اور کہیں قوالی ہے یہ سب مل کر ایک ایسی کیفیت پیدا کر رہے ہیں کہ گویا فطرت اور تاریخ دونوں ایک ہی لمحے میں ہم نشی ہو گئے ہوں قدرت کے یہ رنگ تو ہمیشہ سے ہر دل کو اسیر رکھتے آئے ہیں مگر شالامار باغ کے پرانے سنگ مرمر اور اس کی محرابیں ان میں صدیوں کی بادشاہت کے فسانے بستے ہوئے محسوس ہو رہے ہیں ہر دیوار کے پیچھے ایسے لگتا ہے کہ ایک بے نام سا راز سویا ہوا ہو اور ہر راہداری میں جیسے کسی شاہی قدموں کی بازگشت ابھی تک سنائی دیتی ہو میں نے سوچا اگر یہ سنگ بول پڑیں تو شاید شہر لاہور کی پوری تاریخ ایک ہی نشست میں بیان کر ڈالیں گے مصوروں کے رنگ موسیقاروں کی لے اور سخن وروں کے اشعار ہر فن اپنی شان میں کامل تھا مگر اس ماحول میں ایک کیفیت ایسی بھی تھی کہ دل بے اختیار کیا اٹھا وہ جلوہ ماہ و انجم وہ طرز باغ فردوس کہیں اور دیکھنے کو نہ ملا اور نہ ملے گا لوگوں کی چہروں پر روشنی کا وہ ہلکا سا لمس اور محفل کی محجوب سی رونک یہ سب دیکھ کر یوں لگا جیسے دنیا کی حقیقت بس انہی چند لمحوں کی موسیقیت کا نام ہے اور باقی سب سراب ہے میں جو اکثر زمانے کے تماشوں کو بس ایک بے نیاز تبسم کے ساتھ دیکھتا ہوں آج واقع ہی دل پر ایک رکت کا سا عالم تاری ہو رہا ہے اس رات نے مجھے یاد دلایا کہ دنیا کی سب سے نفیس لذت انہی لمحوں میں ہے جہاں پہ آپ کو فن قدرت اور انسان کا دل ایک ہی دھڑکن میں ہم آہنگ ہو کر دکھائے کاش کوئی اس چاندنی رات کو خط کی صورت میں قید کر سکتا اور اس پورے منظر کا تھیم بھی بہت خوبصورت ہے کہ شہنشاہ شاہ جہاں نے ایک خواب دیکھا اور وہ خواب میں کیا دیکھتا ہے کہ وہ جنت الفردوس کے ایک باغ میں ہے جہاں پہ وہ ملکہ ممتاز کے عشق میں ڈوبا ہوا ہے ملکہ ممتاز اس کے پہلو میں ہے اس باغ میں پانی کی نہریں ہیں نہر سے پانی چشموں کی طرف اوپر کی طرف پھوٹ رہا ہے اس نے اپنا یہ خواب اپنے خاص درباری اور عمرہ کو سنایا اور ان کو کہا کہ مجھے ایک ایسا ہی باغ تعمیر کر کے دیں جو میں نے اپنے خواب میں دیکھا سلامت کا اقبال بلند ہو اور عمر دراز ہو جان کی امان پاؤں تو کیا حکم ہے علی جا آج تلوے صبح یاد فرمایا آپ نے وزیر خاص نواب بہادر خان آپ لوگوں کو علل صبح یاد کیا ہے رات ہم نے بہت ہی حسین اور دل فریب خواب دیکھا تھا مبارک علی جا مبارک یہ تو بہت اچھی بات ہے آپ کو خواب مبارک ہو حضور ذل سبحانی کیا آپ اس خواب میں ہمیں ہم راز بنانا چاہیں گے کیوں نہیں اس لیے آپ حضرات کو مدو کیا ہے رات ہم نے خواب میں ایک دلکش باغ کا نظارہ کیا جس میں چاندنی کی طرح شفاف پانی کے چشمے بہ رہے زمین سے پانی یوں نکلتا ہے گویا ایک پھول بن رہا ہو چشموں سے پانی یوں گر رہا ہے جیسے آسمان سے ستارے اور ان کی کہکشاں زمین پر گر رہی ہو درجہ درجہ بالائی سے پانی نشیب سے ہو کے نکلتا ہے پھول اور پھلوں کے باغات ہیں ہوا یوں چل رہی ہے گویا کسی ساز پر رقص کر رہی ہو ایک تالاب جس میں چاندی کی طرح کا شفاف پانی ہے اس میں پانی چشموں کی شکل میں

ہمارے لیے کیا حکم ہے عالیجا یہاں بنا آپ ضرور اس خواب کی تکمیل بہت چاہتے خوب آپ دونوں ہماری بات سمجھ گئے ہیں ہم اس باغ کی تکمیل بہت جلد چاہتے ہیں تاکہ وہ باغ ہم اپنی ملکہ عالیہ کو بطور تحفہ پیش کر سکیں جب ہماری ملکہ عالیہ اس باغ میں چہل قدمی فرمائیں گی اس باغ کی زینت اور دل فریبی کو چار چاند لگ جائیں گے باغ کی تکمیل جلد شروع کی جائے جو حکم آ لی جا ہم ابھی حکم صادر کیے دیتے ہیں خواب کی تعمیل کے لیے ماہ تعمیرات علی مردان خان کو یہ ذمہ داری سونپی جائے اور ان تمام معاملات کی نگرانی میں خود کروں گا وہ باغ ہمارے خواب کی حسین تعبیر ہوگا لیکن حضور اس باغ کا نام کیا تجویز کریں گے باغ شہلا نہیں شالامار باغ ہاں یہ ٹھیک ہے باغ کیا کیا خوب نام تجویز ہے حضور نے اور اس میں بننے والی عمارتیں پنے تعمیر میں ایک نمونہ ہوں گی اور اس میں بنے نقش و نگار کا کوئی سانی نہیں ہو آپ کے حکم کی نوک پل حضور میں خود سواروں گا آپ کا خواب شرمندہ تعبیر ہو رخصت چاہتے ہیں حضور بہت خوب چند روز بیشتر شہنشاہ معظم نے خواب لطیف کا ذکر خیر فرمایا جس میں انہوں نے خود کو ایک سرسبز و شاداب مقام پر پایا جہاں اطراف و اکناف میں نیمتے جلوہ گر ہیں گویا کا نظارہ فرمایا بعد از حمد خدا کریم قادر مطلق انہوں نے اپنے تخیل کا اظہار فرمایا کہ بندگان خدا کے لیے ایک ایسا باغ تعمیر کیا جائے جہاں خدا بند کریم کی ہر وہ نعمت دستیاب ہو جو اہل جنہ کا حق قرار پائی تاکہ لوگ اس باگ کو دیکھیں اور خدا بند کریم کی حمد و سنا کریں سبحان اللہ کبلہ عالم کا خواب بہت عظیم ہے لیکن اس خواب کی تکمیل کے لیے کیا منصوبہ ہے میاں منگا اس شاہی خواب کی تکمیل کے لیے ایک وسیع و عریض کتہ زمین درکار ہے حضور اگر آپ کی اجازت ہو تو راجبور میں ہماری ایک مورسی زمین موجود ہے ہم قبلہ عالم کے خواب کے لیے وہ زمین وقف کرنا چاہتے ہیں بہت خوب میاں منگا یہ سخاوت بہت پسندیدہ ہے میاں جانی جی حضور اس کے نقش کا کام آپ کو سونپا جاتا ہے چونکہ امارت گری میں آپ کی کی مہارت روز روشن کی طرح آیا ہے خاک سار اپنے ماہرانہ سناف آپ کو فوراً بروئے کار لائے گا چونکہ یہ باغ جنت نظیر ہوگا اس لیے اس کے انتظام و انسرام شایان شان ہوں گے درست فرمایا اسی کے پیش نظر راجپور پور کے بالمقابل دریا راوی سے ایک نہر نکالی جائے جو کہ اس باغ کو سیراب کرے اور اسی بابت ماہر انہار علاو الملک کو خبر کی جائے جی حضور نیز کس طرح کتاب الہی میں اہل جنہ کے مختلف درجات ہیں یہ باغ بھی اسی مناسبت سے تیار کیا جائے جی حضور اس باغ بے نظیر کے تین تختے ہوں گے جن کے اس میں مبارک فیض بخش فرا بخش اور حیات بخش ہوں گے پانی کے انتظام کو اس طرح سے مرتب کیا جائے گا کہ فواروں سے پیدا ہونے والی آواز لطیف حضور بادشاہ کی پسندیدہ موسم ساون بھادو کی بارش کی مانند محسوس ہوگا بہت خوب میاں منگا آپ کا زمین وقف کرنا ایک مردانا وار سخاوت ہے اسی کے پیش نظر مجھے امید ہے کہ سلطان معظم اس کی نگرانی آپ ہی کو سونپیں گے حضور بندہ حقیر کے لیے بڑے شرف کی بات ہوگی میاں جانی جی حضور جلد سے جلد اس باغ کی تعمیر کا کام شروع کروایا جائے جی پلیز جی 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 یہ بتایا جائے کہ اس کی تکمیل کے لیے کتنا زمانہ درکار ہوگا خدا بزرگ و برتر کی تائید اور رحمت شامل حال رہی تو انشاءاللہ تعالی شبان ایک ہزار باون ہجری تک یہ باغ مکمل ہو جائے گا سبحان اللہ یعنی اس باغ بے نظیر کی طرح اس کی تعمیر کا دورانیہ بھی مامان مستقبل کے لیے ایک مثل اور معمہ رہے گا جی حضور تو ممتاز ہے میرے خوابوں کی میں تیرا شاہ جہاں مار باغ جہاں پریوں کا بسیرا تھا فضا میں گلاب کی مہک تھی اور پہلو میں ممتاز تھی اور باغ میں صاف شفاف پانی کی لہریں تھیں نہروں سے پانی کے فوارے پھوٹ رہے تھے خواب سے مار باغ بننے تک کا سفر تک میل کو پہنچا کہیں چراغاں ہے اور کہیں صوفی رقص ان سب چیزوں نے مل کر ایسی فضا پیدا کر دی ہے جیسے صدیوں کا وقت لوٹ آیا ہے کاش اس چاندنی رات کو ہمیشہ کے لیے محفوظ کیا جا سکتا <تصفح> I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I'm going to the